میرے سارے ملک مسلمانوں کا ہے ہم ملکین ہمارے ساتھ حضور علیہ السلام کا سنت ہمارے ساتھ حضور علیہ السلام کا اتباع نہیں ہے ہمارے ساتھ قرآن کا اتباع نہیں ہے شریعت کا نظام نہیں ہے کیوں نہیں کس نے بتایا کہ تم مت مت ایسے انسان ہے کہ مجھے بتائے کہ تم مت کرو میں کفار سے شکایت کرتا ہوں کہ تو امریکہ ہے روس سے فلانا ہے فلانا ادھر امریکہ ہی نہیں آیا ایک امریکی آئی بھی ادھر نہیں آیا ایک روسی بھی ادھر نہیں آیا ہاں اما لیکن اس کے باوجود علماء کرام ہر کونے میں موجود ہے دینی مراکز الحمدللہ ہر شہر میں مرکز موجود ہے ہر محلے میں موجود ہے ہر جگہ میں موجود ہے اس کے باوجود ہمارے ساتھ شریعت کا اتباع سنت کا اتباع قرآن کا اتباع حضور علیہ السلام کا اتباع صحابہ کرام کا نقشہ ہمارے ساتھ سن رہی ہے کیوں کیا وجہ سب مسلمان جو دیکھا ہے اکثر اللہ کی بھی سنت سے مخالف ہوتا ہے شریعت کا اعتبار نہیں ہے سنت کا اعتبار نہیں ہے مسلمانوں الحمدللہ قرآن بھی دیکھا ہے قرآن بھی سنے قرآن کی تلاوت بھی وہ سنے قرآن بھی پڑھے قرآن پڑھنے کے ساتھ ساتھ قرآن کا تابع داری تھوڑی یہ مسلمانوں کی حال خراب عمر صاحب جب تک مسلمان نہیں تھا ایمان نہیں لایا ایمان کے لانے کے وقت میں اس کا بہن اور اس کا جو بہن کا شوہر ہے اس نے ایمان لایا عمر صاحب کے لیے اطلاع ملی کہ ہمارے بہن اور ہمارے بہن کا جو شوہر ہے اس نے ایمان لایا اس نے عمر صاحب میں جہالت کے زمانے میں تھا اس نے بہت سختی سے جذبے سے جہالت سے گھر سے نکلے کہ میں پہلے حضور علیہ السلام کا سر کاٹا پھر حضور علیہ السلام کی بات میں نے تو اپنا بہن کا شوہر کا سر میں نے کاٹا اس کے بعد میں نے تو کس کا سر کاٹا تو اب میرے بہن کے سر کاٹا میرے طرف متوجہ ہو میرے حضرات میرے طرف متوجہ ہو سب میں تیرے لئے قرآن کا بیان کرتا ہوں حضور علیہ السلام کا بیان کرتا ہوں مہمانوں کا خوش آمدید نہیں کہتا ہے جب تک عمر صاحب آیا اس کا بین شریف دو آیات قرآن شریف میں پڑھی دو آیات اللہ اکبر طہا ما انزلنا علیک القرآن لتشقا یہ آیات شریف پڑھی عمر صاحب جب تک سنی ایک دم عمر صاحب کا دل اللہ کی طرف سے میلان کیا ساری جسم نے اللہ کی طرف سے میلان کیا جب تک دل ہر طرف نہ میلان کرے تو جسم اس طرف میلان کرتا ہے یہ قرآنی آیات یہ قرآنی فیصلہ وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ اللہ کا جو منافقین لوگ تھا مدینہ منورہ میں اس کا امام کون تھا حضور علیہ السلام سامنے سامنے ہم وہ حضور علیہ السلام کے ساتھ میں روزہ بھی پکڑے جہاد بھی کیا وہ حج بھی کیا زکات بھی دیا نماز بھی پڑھے حرم شریف میں پڑھے اس کا امام حرم شریف میں حضور علیہ السلام تھا اللہ تعالیٰ اس کی باطنی خباثت اس کے دل کے خباثت دل کے نجاست دل کے پلیدی اللہ علیہ السلام اللہ یہ بتایا کہ وہ زبان سے بتایا کہ لا الہ الا اللہ اور یہ بھی اعتقاد ہے کہ قیامت کے دن علی والا ہے حق ہے اما لیکن آپ کے ساتھ محبت نہیں ہے ہماری ساتھ محبت نہیں ہے آج مسلمانوں کے خدا کے ساتھ محبت نہیں ہے قرآن کے ساتھ محبت نہیں ہے حضور علیہ السلام کے ساتھ محبت نہیں ہے صحابہ کرام کے ساتھ محبت نہیں ہے اگر محبت ہو تو اس کا نقشہ ساری جان میں ہو جائے جو چیز کا قدر ہو اس کا انسان اکرام کرتا ہے اس بہت اس کا خیال کرتا ہے مثال طور آج کل لوگوں کے پیسے کا خیال ہے بنگلے کا خیال ہے گاڑی کا خیال ہے ہر ملک میں پیسے کے پیچھے بھاگا
ہر علاقے میں کوشش کرتا ہے, ہر کام میں کوشش کرتا ہے کہ میں فلانا کام کرو, میں فلانا کام کرو. اس کے ساتھ پیسہ زیادہ ہوتا ہے, اس کے ساتھ سرمایہ زیادہ ہوتا ہے, اس کے ساتھ سرمایہ زیادہ ہوتا ہے. میں دیکھا ہے, لوگ سب دیکھا ہے, سب لوگوں کے لیے پتہ ہے. عمر کے دن کے پیچھے بھاگنا, قرآن کے بھاگنا, حدیث سے بھاگنا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے پیچھے بھاگا, کوئی اللہ کی رضا کے لیے بھاگا, کسی کے ہاتھ کسی نے نہیں کرتا ہے, کیوں نہیں کرتا ہے, کیا وجہ ہے؟ ہماری نماز حضور السلام کے طریقے پر نہیں ہے, ہمارے وضو سنت طریقے پر نہیں ہے, ہمارے سارے عبادات تو سنت طریقے پر نہیں ہے. جو لوگ کرتا نہیں ہے, جو کرتا ہے وہ سنت کے طریقے پر نہیں ہے. یہ ہماری دلوں میں خرابی ہے, ہمارے دلوں میں اور جگہ کی کیسے کنیکشن ہے, ہمارے دلوں میں خدا کے ساتھ کنیکشن نہیں ہے, ہمارے دلوں میں خدا کے ساتھ رابطہ کم ہے, خدا کے ساتھ تعلق کم ہے. یوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سلیم. اللہ اکبر. قیامت کے دن میں صفا دن, صالح دن, مبارک دن وہ آپ کے لیے مدد کرتا ہے. ورنہ جو دل میں دنیا کی محبت ہو, یا جو دل کے منصب کا محبت ہو, یا جو دل میں پیسے کا محبت ہو, یا عورتوں کا محبت ہو, یا بنگلے کا محبت ہو, یا اور چیز غیر اللہ سے محبت, تعلق ہو, محبت ہو, وہ دل تو خراب ہے, بے برکت دل ہے, اس کے دل میں برکت نہیں. حضرات تو عمر صاحب مبارک نے دو آیات قرآن سنے, دو آیات قرآن سنے, پھر عمر صاحب نے کبھی بھی گناہ نہیں کیا. عمر صاحب نے دو آیات قرآن سنے, اس کے بعد فوراً ایمان لایا اور کبھی بھی گناہ نہیں کیا. ہمارا 70 سال ہوتا ہے, 20 سال ہوتا ہے, 30 سال ہوتا ہے, 50 سال ہوتا ہے, 15 سال ہوتا ہے, میں قرآن سنے عمال کے لئے سننے کی قرآن کی دیکھنے کے باوجود میں تو بگار نہیں ہے. ہمارے ساتھ شریعت نہیں ہے, ہمارے ساتھ سنت نہیں ہے, ہمارے ساتھ شریعت کا اعتبار نہیں ہے, قرآن کا اعتبار نہیں ہے, اللہ سے ڈر نہیں ہے, اللہ سے خوف نہیں ہے, حضور علیہ السلام سے شرم نہیں ہے, اسلام سے شرم نہیں ہے, قرآن سے شرم نہیں ہے.